औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिनल मुतमस्सिकीन बेवलायत का अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम। तमाम दुरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ असद अब्बास जाफ़री और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन कराम, आज 11 अक्टूबर है और कल का दिन जो गुज़र चुका है वो 10 अक्टूबर जो था वो बहुत अहम था। अहम इस हवाले से था कि उस दिन जो है वो दो चीज़ें सामने आनी थी। एक तो ये है कि MLO की तारीख़ थी और दूसरा ये है कि बच्ची जो है उसको गार्डियन कोर्ट के हवाले से जो एक अच्छी ख़बर सुनने को मिलनी थी, लेकिन बदकिस्मती से कल का दिन जो है वो भी इसी तरह जैसे गुज़िश्ता 6 महीनों से दिन गुज़र रहे हैं मज़लूम ख़ानदान के ऊपर, उसी तरह के वो दिन थे। कल जो है वो बड़ा ज़बरदस्त वाक़या, जिस तरह आप लोगों ने पहले भी सुना, तो यही था कि जब जिब्रान नासिर साहब जो है वो जज साहब के सामने पेश हुए तो जज साहब जो है वो हल्का से मुस्कुराए। अब वो मुस्कुराना जो है वो तंज़ था, वो मुस्कुराना जो था वो जिब्रान नासिर साहब की बार बार जो है वो अदालत में पेशी और तारीख़ें देने के ऊपर था, या मज़लूम ख़ानदान के ऊपर वो मुस्कुराना था, वो हंसना था कि जिब्रान नासिर साहब, मैं मुसलसल जो है वो आपको तारीख़ें दे रहा हूँ। जब तारीख़ होती है तो मैं छुट्टी पर होता हूँ, जब मैं आता हूँ तो फिर मैं अगली तारीख़ दे देता हूँ, और जब जिब्रान नासिर भी होते हैं और वकील जो है वो जज साहब भी होते हैं तो फिर वकील नहीं होता तो फिर तारीख़ हो जाती है। बड़ा अजीब किस्म का जो है वो हमारा निज़ाम अदल हो चुका है, और सवाल हर इंसान के जहन में ये उठता है कि क्या पाकिस्तान का जो निज़ाम अदल है ये मेहदी काज़मी साहब को इंसाफ दे पाएगा? क्या पाकिस्तान का निज़ाम अदल जो है वो मज़लूम ख़ानदान जो हैं वो उनको इंसाफ दे पाएगा? यकीनी तौर पर अब आवाम जो है वह पाकिस्तान समेत दुनिया भर की आवाम जो है वो इस केस के साथ जुड़ी हुई है, तो उनको अंदाज़ा हो रहा है कि पाकिस्तान में निज़ाम अदल किस कदर ख़राब है। इसको ठीक भी हमने ही करना है, लेकिन जब जो है वो अभी तो ये सूरत हाल हो गई है कि लोग ये कहते हैं कि यार जो भी मसले मसाइल हैं ये घर में बैठ के जो है वो परे पंचायत में इसको ख़त्म कर लें। अगर खुदा न खास्ता किसी के घर चोरी डकैती हो जाती है तो वो भी जो है वो FIR नहीं करवाता, वो कहता है कि मैंने नुकसान भी ऊपर से मैंने करवा लेना है, पहले हो चुका है, मज़ीद मैं थाने जाऊंगा फिर कचहरी जाऊंगा, चीज़ें मुझे वापस से रिकवर होनी नहीं है, सामान जो हो जा चुका है, जो मेरा नुकसान हो चुका है वो तो जो है वो गया खूह खाते। लेकिन उसके बाद फिर पुलिस वालों की जो है वो बातें सुनना, पुलिस वालों को पैसे दें, अदालत में जाएं तो रीडर को पैसे दें, और इस तरह के जो है वो कोर्ट कचहरी के चक्कर। तो इस चक्कर में जो है वो लोग जो है वो अदालतों की तरफ रुख नहीं कर रहे। लेकिन अब जो गुज़िश्ता 6 महीने से ज़ारा काज़मी केस के अंदर जो है वो देखने को मिल रहा है पुलिस का रवैया, चाहे वो पंजाब पुलिस हो या सिंध पुलिस हो। बिलखसूस सिंध पुलिस की बात करें तो आप अंदाज़ा लगा लीजिए, ये सिंध पुलिस जो है वो पहले ही केस ख़त्म कर चुकी थी। बड़ी मुश्किल से जो है वो जिब्रान नासिर साहब केस को दोबारा स्टैंड कर पाए, और उसके बाद CDR वगैरह का मामला आपके सामने है, उस वजह से केस जो है वो दोबारा ज़िंदा हुआ। लेकिन सुस्त रवि आपके सामने है कि पिछले जो आप समझे कि 20-21 तारीख़ हो चुकी हैं MLO के हवाले से, तो उसमें यही कोर्ट था जिसने जो है वो ये कहा था कि ये मामला जितने भी है आप लोअर कोर्ट के अंदर जो है वो लेकर जाएं। सिंध हाई कोर्ट ने ही तो जो है वो MLO के हवाले से कहा था कि आप इसको जो है वो लोअर कोर्ट में लेकर जाएं। जब लोअर कोर्ट ने ये फैसला दे दिया कि बच्ची का जो है वो MLO होना चाहिए, यानी मेडिकल होना चाहिए, तो उसके बाद सिंध हाई कोर्ट के अंदर और यही मुअज़्ज़िज़ जज साहब जो हैं इनकी कोर्ट में जो है वो एक स्टे लगवा दिया गया, और स्टे के बाद जो है आज आलमोस्ट 2 महीने होने को आए हैं और 20-21 तारीख़ें हो चुकी हैं, लेकिन अभी तक जो है इसका फ़ैसला नहीं हो पा रहा। उसके अलावा जो है वो गार्डियन कोर्ट में बच्ची की हवालगी के हवाले से जो है वो दरख्वास्त दे दी गई थी, और उसमें 3-4 पेशियाँ भी हो चुकी हैं, लेकिन अभी तक बच्ची जो है वो वालिदैन के हवाले नहीं हुई। अब देखें कि अगली जो है वो एक MLO के हवाले से कल 12 तारीख़ है, और उसके बाद गार्डियन कोर्ट के हवाले से 18 अक्टूबर है।
سمجھ سے بالا تر ہے کہ جو ہے وہ ہو کیا رہا ہے، کیونکہ اب ہمیں بھی سمجھ نہیں آ رہی کہ یار آپ لوگوں سے کیا بات کریں کہ روزانہ کی بنیاد پر آپ لوگوں کو بتاتے ہیں، رپورٹ کرتے ہیں، ہم خود جو ہے وہ اس حوالے سے دل گرفتہ ہیں، پریشان ہیں۔ والدین کا کیا حال ہوگا؟ روزانہ جب ہم لائیو سیشن کرتے ہیں تو ہماری مائیں بہنیں جو ہیں وہ اس حوالے سے بات کرتی ہیں۔ اب اگر جو ہے وہ عدالت کے اوپر تنقید کرتی ہیں، عدالتوں کے اس رویے کے حوالے سے جو مخصوص ہمارے ججز کا طریقہ کار ہے اس کے حوالے سے اگر جو ہے وہ کوئی تنقید کی جاتی ہے تو ہمیشہ ہمیں یہ ڈر رہتا ہے کہ توہین عدالت نہ لگ جائے، لیکن ہمارے معزز ججز کو، ہماری عدالتی سسٹم کو یہ دیکھنا چاہیے کہ کیسز کتنے سینسٹیو ہیں، اور جو بھی لوگ آتے ہیں عدالتوں کے اندر ان کے معاملات اگر گھر میں سیٹل ڈاؤن نہیں ہو رہے ہوتے تو پھر ہی وہ آپ کے پاس آتے ہیں تاکہ ان کو انصاف فراہم کیا جائے۔ لیکن اگر عدالتوں میں آنے کے بعد وہ ذلیل و خوار ہو جاتے ہیں، ان کی جوتیاں ٹوٹ جاتی ہیں، لیکن ان کو انصاف نہیں ملتا، اور پتہ چلتا ہے کہ جو مافیا ہے، جو قاتل ہیں، جو گینگز ہیں، وہ پیسے دیتے ہیں اور فوراً سے پہلے باہر آ جاتے ہیں۔ اب آپ اندازہ لگا لیجئے کہ ایک بچی کو اغوا کیا گیا اور ان کے جو مجرم ہیں، ملزمان ظہیر اور شبیر ہے، ان کو پکڑا گیا اور 14 دن کے بعد وہ باہر آئے۔ اب عدالت کے اندر جب مہدی علی کاظمی اور ان کی بیوی پیش ہوتی ہیں تو اس کے بعد اگر یہ بھی پیش ہوتے ہیں اور ان کا آمنا سامنا ہوتا اور وہ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرتے ہیں اور ایسے جو ہے وہ چل رہے ہوتے ہیں کہ جیسے انہوں نے جو ہے وہ قلعہ کوئی فتح کیا ہے، ایسے کوئی تیر مارے ہیں، تو آپ اندازہ لگا لیجئے عوام کو تو اس بات کا اندازہ ہے کہ ان ماں باپ کے اوپر کیا گزرتی ہوگی۔ وہ قانون کو ہاتھ میں نہیں لے پا رہے اور نہ ہی لینا چاہیے، لیکن بحیثیت انسان جو ہے وہ انسان سمجھتا ہے کہ اگر یہ سامنے میرے آ جائے جس نے میری عزت کے اوپر ہاتھ ڈالا ہے تو میں اس کو چیر پھاڑ کر دوں، میں اس کی بوٹیاں بوٹیاں کر دوں۔ لیکن کیا ہے اور کہ جو شریف لوگ ہوتے ہیں وہ عدالت کے اوپر اپنی نظریں جمائے رکھتے ہیں کہ ہمیں انصاف جو ہے وہ عدالت سے ملے گا، لیکن عدالت کو بھی چاہیے، ہمارے معزز ججز کو بھی چاہیے کہ جو مظلوم خاندان ہمارے پاس آیا ہے، پہلے ہی لٹا پٹا ہے، پہلے ہی اس کی عزت اور ناموس کو جو ہے وہ گلی بازار اور چوک چوراہوں پر رون دیا گیا ہے اور حکومت ان کے تحفظ میں ناکام ہو چکی ہے، تو کم از کم وہ ہمارے جو در پر آئے ہیں، ہمارے پاس انصاف لینے کے لیے آئے ہیں، تو ہمیں ان کو انصاف دینا چاہیے۔ لیکن جو ہے وہ بظاہر جو صورتحال لگ رہی ہے، جو ہمارا عدالتی نظام ہے، اس میں مظلوم جو ہے اس کو انصاف ملنا جو ہے وہ بہت مشکل ہے۔ دوسری جانب روزانہ کی بنیاد پر آپ دیکھتے ہیں کہ ایک مجبورہ مائی ہے اور وہ روزانہ کی بنیاد پر جو ہے وہ والدین کا جو ہے کلیجے چبا رہی ہوتی ہے، اپنی باتوں سے ایسے نشتر چلا رہی ہوتی ہے کہ ماؤں کے اور بہنوں کے اور بیٹیوں کے کلیجے چھلنی ہو رہے ہوتے ہیں۔ ظاہر ہے کہ شرم کا گھاٹا اسے بھی کوئی نہیں ہے، کیونکہ اس طرح کی خواتین جو ہیں وہ معاشرے کے لیے ناسور ہوتی ہیں، نہ ہی تو ان کا کوئی خاندانی بیک گراؤنڈ ہوتا ہے، نہ ہی ان کی کوئی اپنی ایسی عزت ہوتی ہے۔ ان کا کام جو ہے وہ بس یہی تماشا لگانا اور پیسے اکٹھے کرنے ہیں۔ اب اللہ تعالیٰ سے یہی دعا کی جا سکتی ہے، آپ بھی مسلسل دعا کر کر کے تھک گئے ہیں۔ یقین جانیں کہ لوگ رات کو خواتین ہمارے سیشن میں کہہ رہی تھی کہ بھائی اب تو رو رو کے جو ہے وہ آنسو خشک ہو رہے ہیں، ہمارے جو ہے حلق خوش ہو گئے ہیں ان کے حوالے سے دعائیں دے دے کے اور ان کو بد دعائیں دے دے کے، لیکن اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہماری سن نہیں رہا۔ تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ انشاءاللہ جو ہے وہ انصاف کرنے والا، یہ ایک امتحان کی گھڑی ہے۔ آپ یہی سمجھیے کہ جس طریقے سے ظاہر ہے کہ ہم مسلمان ہیں اور ہم آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ماننے والے ہیں، تو آپ کے نواسے کو بھی کس قدر جو ہے وہ ظلم کیا گیا، کس قدر جو ہے وہ تشدد کیا گیا، بربریت کی گئی، کہ تاریخ رقم کی گئی۔ تو اسی طرح جو ہے یہ مظلوم خاندان ہے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے جس طریقے سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے پر ظلم کرنے والوں کو عبرت کا نشان بنائیں گے، اور ابھی تک جو ہے وہ رہتی دنیا تک وہ عبرت ہے، ان کا نام جو ہے وہ گالی بن چکا ہے۔ اسی طرح اس طرح کے کام کرنے والے جو لوگ ہیں، اللہ کریم کرے کہ جو ہے وہ بھی معاشرے کے اندر عبرت بنے اور لوگ ان سے نفرت کریں، اور عدالتیں جو ہیں ان کو ایسی کڑی سزا دے کہ آئندہ جو ہے وہ ان کی سزا کو دیکھ کر کوئی بھی بندہ جو ہے وہ کسی کی عزت اور ناموس کی طرف آنکھ اٹھا کر نہ دیکھ سکے۔